بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو. آج آپ دوستوں کے لیے لے کے آیا ہوں بابو سر ٹاپ کی ویڈیو. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بابو سر ٹاپ ہے، بہت ہی حسین نظارہ ہے. آپ اگر ادھر آئیں ان چیزوں کو دیکھیں اور آپ انجوائے کریں گے.